اور یہ پریشان ہے کہ تیل کا کیا کریں، کہاں سے لیں، سعودیہ سے لیں، فلاں سے کیا کریں. اب توجہ فرمائیں، پاکستانی حکمران، پاکستانی قوم، پاکستانی میڈیا، ان کی ذہنیت کا اندازہ لگائیں یہ کتنے بڑے مجرم ہیں. ایران میں اس وقت پڑوس زیرو باؤنڈری پہ ایران ہے، ایران کی گیس اور تیل لائن پاکستان کے بارڈر پہ پہنچی ہوئی ہے، معاہدہ بھی ہے موجود کہ ایران سے تیل اور گیس لیں گے، لیکن نہیں لے رہے. ایران میں اس وقت پٹرول کی قیمت کتنی ہے؟ ایرانی سفیر جو پاکستان میں ہیں، انہوں نے کل پرسوں اعلان کیا جو پاکستان کے اخباروں میں چھپا ہے، 15 روپے پر لیٹر، 15 روپے پاکستانی. ایران کے سفیر نے اعلان کیا ہے کہ ایران میں پٹرول 15 روپے پر لیٹر ہے، پڑوس میں ادھر 300 روپے بھی لے گئے ہیں اور پریشان ہے کہ پٹرول کہاں سے لیں ہم. یہاں سے آپ کو ان کا خبث ذہنی نظر آئے گا، یہ ملک کے کتنے ہمدرد ہیں، ملک کے کتنے وفادار ہیں، اور قوم کے ساتھ ان کو کتنی ہمدردی ہے. یہ آزاد ڈپلومیسی کے نعرے لگاتے ہیں، آپ قوم کے دشمن ہو تم. اگر 15 روپے وہ ان کے اپنا ہے، 15 روپے لیٹر ہے، آپ کو 50 روپے لیٹر بھی دیں پھر بھی آپ، 100 روپے لیٹر دیں پھر بھی آپ اپنے ملک کے لیے بچا سکتے ہو.